الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فعن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أول ما دخل النقص على بني إسرائيل كان الرجل يلقى الرجل فيقول يا هذا اتق الله ودع ما تصنع فإنه لا يحل لك ثم يلقاه من الغد فلا يمنعه ذلك أن يكون أكيله وشريبه وقعيده فلما فعلوا ذلك ضرب الله قلوب بعضهم ببعض ثم قال لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم إلى قوله تعالى فاسقون ثم قال كلا والله لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر ولتأخذن على يدي الظالم ولتأطرنه على الحق أطرا ولتقصرنه على الحق قصرا رواه البخاري دي چند حدیث امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے حوالے سے ہیں اسلام کی یہ امتیازی خصوصیت ہے کہ اسلام نے معاشرے اور افراد انسانی کی اصلاح کو ہر انسان کی ذمہ داری قرار دی ہے البتہ ہر ذمہ داری سے پہلے اس کا علم اور اس کے علم کا حصول ضروری ہے بخاری میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف ایک بات کی نسبت کی گئی ہے اور بعض روایات میں یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے طور پر بھی ذکر کی گئی ہے کہ تعلموا قبل ان تسودوا قیادت سے پہلے بڑا بننے سے پہلے علم حاصل کرو بڑے بننے سے مراد صرف عمر میں بڑا بننا نہیں بلکہ ذمہ داری کے لحاظ سے ذمہ داری کے حوالے سے بڑا بننا مراد ہے یعنی کوئی بھی ذمہ داری تمہارے حوالے کی جاتی ہوں تو اس سے پہلے آپ کے علم کو دیکھا جائے اور یہ بنیادی بات ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے زمانے میں خلافت کی جو مرکزی شورا تھی اس کے لیے بھی علم کو بنیاد قرار دیا تھا اور اسی بنیاد پہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو جو ابھی جوان تھے شیوخ کے مجلس میں اس کو بٹھایا تھا اس کو تو مجلس الشیوخ کہتے تھے جس کو آج کل سینٹ کہتے ہیں سینٹ کا معنی بھی ہے بزرگوں اور بڑوں کی مجلس تو بزرگوں اور بڑوں کی مجلس میں انہوں نے جوانوں کو بٹھایا اور جوان کو بٹھانے پر جب اعتراض ہوا عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دوسرے لوگوں نے تو انہوں نے اس کے علم کو آگے کیا کہ اس کی بنیادی وجہ علم تو تسودو تعلموا یا تفقہوا قبل ان تسودوا کسی بھی کام کی طرف بڑھنے سے پہلے اس کام کا علم ضروری ہے اور یہ عام بات ہے جی اس کے لیے اتنے موٹی بڑی اور تیز عقل کی ضرورت نہیں ہے عام سی عقل والا بھی آدمی اس بات کو سمجھ سکتا ہے علم اور فہم یہ عمل سے مقدم ہے علم عمل کا امام ہے ہر معاملے میں علم عمل کا امام ہے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا علم حصول کہ علم حاصل کرنا ہر مسلمان پر ضروری ہے اس لیے کہ یہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے علم کے بغیر اگر وہ اس ذمہ داری کو ادا کرنا چاہے گا تو غلط کرے گا شاید وہ امر کے معنی کو نہ سمجھے شاید وہ نہی کے معنی کو نہ سمجھے شاید وہ موقع کو نہ سمجھے شاید وہ منکر کی جو نکیر کا جو وزن ہے اس کو نہ سمجھے کس منکر کے لیے کتنی نکیر چاہیے اس طرح ہمارے ہاں کہتے ہیں نا سب کو ایک ڈانگ سے نہیں ہانکا جاتا
जानवर भी होते हैं, जानवरों में छोटे बड़े होते हैं, तो छोटे बड़े जानवरों को इसी तरह छोटे बड़े डांगों से हांका जाता है। तो मुनकर जिस दर्जे की होती है उसी दर्जे की उस पर नकीर भी होनी चाहिए। जो लोग मुनकर के दर्जात को न जानते हो, जाहिर है कि मुनकर के बारे में नकीर के दर्जात को भी वो न जानते हैं। जिस तरह मुनकर के दर्जात हैं, मुनकर पर नकीर के भी दर्जात हैं। उसके इनकार, उसको तग़ीर करने, उसके खिलाफ बोलने के भी दर्जात हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आम आदत यही थी कि जो बात बिल्कुल हराम होती थी उस पर ज़बरदस्त नकीर करते थे। कुछ चीज़ें ऐसी होती थी कि जिनका दर्जा उन गुनाह कबीरा की तरह ना होता था, तो सहाबे किराम की आदत थी कि वो जानते थे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे मुबारक पर नागवारी के असरात आ गए। हम बार बार सुनते हैं लोगों से कि ये मामला देख कर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे पर नागवारी के असरात ज़ाहिर, यानी वो नकीर उस दर्जे की थी कि उस पर इसी तरह नकीर होनी चाहिए थी। कभी अल्फाज में, हल्के फुल्के अल्फाज में भी नकीर होती थी। कुछ लोग इस ज़माने में आज़ादी की बड़ी बातें करते हैं और आज़ादी को हक समझते हैं कि फ़र्द का हक है कि उसे आज़ादी दी जाए। अमर बिल मारूफ और नहय अनिल मुनकर के मफहूम को समझा जाए तो इससे ये पता चलता है कि इस्लाम सिर्फ ये नहीं कहता कि फ़र्द को इस बात का हक है, बल्कि वो समझता है कि फ़र्द के ऊपर इस बात की जिम्मेदारी है कि वो दुरुस्त काम के बारे में लोगों को बताए भी, बुलाए भी लोगों को, और गलत काम के बारे में उठे और बात कर दे, और हाथ से रोकने का की कुव्वत उसके पास हो तो उसे हाथ से रोके। ये उस आज़ादी के तसव्वुर से बढ़कर चीज़ है, चंद कदम नहीं, काफ़ी फासले पर आगे की चीज़ है जिसको आज लोग अपना हक समझकर उसे मानते हैं। आज़ादी के हक से ये एक आगे की चीज़ है। लेकिन इसके बावजूद इस पर दो किस्म के एतराज आते हैं। एक एतराज उन लोगों की तरफ से आता है जो आज़ादी के मफहूम को नहीं समझते। वो कहते हैं कि तुम किसी को किसी गुनाह से, जो तुम्हारी समझ में गुनाह है, उससे तुम इसे रोकोगे तो ये तुम किसी दूसरे के मामलात में दखलंदाजी करोगे। तुम अपने काम से काम रखो, तुम्हें यह हक नहीं दिया जा सकता कि तुम किसी दूसरे के मामलात में दखलंदाजी दो। चाहे तुम इसे अमर बिल मारूफ का नाम दो, चाहे तुम इसे नहय अनिल मुनकर कह दो, चाहे तुम इसे दावत इलल खैर कह दो, लेकिन है ये दूसरे के मामलात में मुदाखलत, और दूसरे के मामलात में मुदाखलत का तुम्हें हक नहीं है, उसे भी आज़ादी है जिस तरह तुझे आज़ादी है। बज़ाहिर तो ये बात माकूल नजर आती है, और इसी वजह से यूरोप का सारा सिस्टम ही इसी बुनियाद पर है कि वहाँ पर एक शख्स दूसरे को कहता है कि भाई अपने लिमिट में रहो, अपनी हदूद में रहो, अपने काम से काम रखो। लेकिन ये किल्लत तदब्बुर और कम फहमी पर मबनी बात है, हकीकत में ऐसी बात नहीं है। हकीकत ये है कि इंसान को दूसरे इंसान का खैरख्वाह और बेहख्वाह होना चाहिए, और इसमें किसी को इख्तलाफ नहीं होना चाहिए। इस बात में इख्तलाफ नहीं होना चाहिए कि एक इंसान को दूसरे इंसान के लिए खैरख्वाह और उसका खैर तलब करने वाला, उसकी भलाई चाहने वाला, उसके लिए सबसे अच्छी चीज़ पसंद करने वाला जो अपने लिए पसंद करता हो, ऐसा होना चाहिए कि वो मुआशरा हकीकी मुआशरा होता है, उखुवत पर मबनी, महब्बत पर मबनी, एक दूसरे के एहतराम पर मबनी मुआशरा होता है जिसमें हर फर्द अपनी भलाई के साथ साथ दूसरों की भलाई भी चाहे और भलाई को सिर्फ अपने साथ महदूद ना कर दे। इसी बात को देखकर क्या इस बात से कोई इनकार कर सकता है? मैंने एक साथ साहिब से पूछा कि मुझे बताओ, एक जवान था, कहता था कि आपकी ये तकरीरें और आपके ये दुरूस, आप ये हमारी उसमें मुखिल हो जाती हैं, हमारे मज़ों को और हमारी खुशियों को, और हमें जो मौके अल्लाह ताला ने दिए हैं जवानी के मौके, इस दुनिया में आने के लिए मौका अल्लाह ताला ने हमें दिया है, आप इस मौका को हमारे लिए ज़ाया कर रहे हैं। अल्लाह ने मौज मस्ती का एक मौका दिया है तो आप हमें बार बार ये मौत और आखिरत और जन्नत और जहन्नम और हिसाब और किताब और पूछ और ये सारी चीज़ें हमें बार बार समझा कर आप गोया कि हमारी ज़िंदगी के जो मज़े हैं और जो मज़ों का जो दौर है
آپ اس دور کو ہمارے لیے ویسے بس برباد کر رہے ہیں، ہماری زندگی کو، ہماری خوشیوں کو برباد کر رہے ہیں. تو میں نے اسے اس انداز سے سمجھایا کہ مجھے بتاؤ کہ کل آپ کا پیپر ہے اور آپ نے اس کے لیے 10-20 سال محنت کی ہے اور اسی پر آپ کی آئندہ کی زندگی کا انحصار ہے. آپ فیل ہو جاؤ گے تو آپ کے 20 سال ضائع ہو جائیں گے، اور پاس ہو جائیں گے تو آپ کو بڑی نوکری بھی ملے گی، بہت بڑی تنخواہیں ملے گی، بہت بڑی کرسی ملے گی، بڑے مزے ملیں گے، دوست و احباب مبارکباد دیں گے. فیل ہو جائیں گے تو سارے لوگ تانے دیں گے، خود اپنے آپ کو بھی کوسو گے، خود اپنے اوپر بھی لعنت بھیجو گے، اپنے آپ کو ملامت کرو گے، پشیمان ہو گے، اور شاید تم چاہو گے کہ اپنے آپ کو گلے سے لٹکا کر اپنی زندگی کا خاتمہ کر لو، اس حد تک تم آگے بڑھ سکو گے. ایسی ایک چیز، اسی پر اس کا دار و مدار اسی ایک پیپر پر ہے جو کل ہے، اور آج تم خراٹے لے کر سو رہے ہو، نہ تم امتحانی حال جانے کی تیاری کر رہے ہو جو تم سے تمہارے گھر سے بہت دور ہے، تمہیں پیدل جانا پڑے گا، تب بھی بہت سویرے اٹھنا پڑے گا، اگر تم کسی گاڑی میں ہو تو پہلے گاڑی کے کرائے کا بندوبست کرنا پڑے گا، سویرے اٹھ کر اپنے آپ کو ٹھیک ٹھاک کر کے، صاف کر کے، کپڑے تبدیل کر کے، پورا اپنے آپ کو تیار کر کے جانا پڑے گا. لیکن آپ عین پیپر کے وقت آپ کہتے مزے لے رہے ہیں اور کہتے کہ نہیں جی کل ہوگا تو ہوگا. ابھی میں آپ کو جھنجھوڑ رہا ہوں، میں بول رہا ہوں اٹھو، کل تمہارا پیپر ہے اور اسی پر تمہارے پورا پوری زندگی کا انحصار ہے، تمہاری کامیابی اور ناکامی اسی کے ساتھ نتھی کر دی گئی ہے. مجھے بتاؤ، میں تمہاری خیرخواہی کر رہا ہوں یا میں تمہاری بدخواہی کر رہا ہوں؟ کیا یہ مائیں جو صبح صبح سردی میں گرمی میں بچے نیند سے نڈال ہو رہے ہیں، بس ان کو نیند آ رہی ہے، اور ایک دفعہ ان کو اٹھاتی ہیں، پھر دوسری دفعہ ان کو اٹھاتی ہے، اٹھاتی ہے یہ پھر سو جاتی ہے، اور پھر اسی طرح ان کو گود میں بٹھا کر غسل خانے لے جاتے ہیں، ان کے اوپر پانی ڈالتی ہیں، اور پھر سردی میں کبھی کبھی آپ نے موٹر سائیکل کے پیچھے ایک باپ کو اپنے چھوٹے بچے یا چھوٹی بچی کو بٹھا کے نہیں دیکھا جو سردی سے بالکل جم ہو رہی ہو. یہ والدین ان پر غصے کی بنیاد پر یہ کام نہیں کرتے، ان سے دشمنی کی بنیاد پر نہیں، ان کی خیرخواہی، وہ اپنی خیرخواہی نہیں سمجھتے. اس چھوٹے 4 سال کے بچے کو کیا پتا کہ یہ میری خیرخواہی، وہ تو کہتے ہیں کہ بس والدین ہے، میرے لیے کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے، تو جب یہ اٹھاتے ہیں اور گھر سے نکالتے ہیں تو ٹھیک ہے نکال. وہ مجھے اپنے چھوٹا بچہ یاد آ رہا ہے، نہیں ہے تو وہ بالکل چھوٹا تھا، ابھی ہم نے اسکول میں داخل کیا تو ایک دفعہ وہ اسکول نہیں گیا، تو میں ناشتہ ذرا دیر سے میں نے کیا، تو ناشتے میں بھلائی تھی، تو وہ کہتے ہیں اچھا تم ہمیں اسکول اس لیے بھیجے ہو بھیجتے ہو کہ پھر ہمارے بغیر ہماری غیر حاضری میں تم بھلائی کھا رہے ہو. اسے کیا پتا کہ یہ کیوں ہمیں اسکول بھیجا جاتا ہے، اس کے ذہن میں یہ بات آئی ہمیں اس لیے بھیجا جاتا ہے. تو لیکن والدین یہ کرتے ہیں اس لیے کہ ضروری نہیں ہے کہ جس کی خیرخواہی ہو رہی ہو وہ سمجھتا ہو کہ یہ میری خیرخواہی ہے، لیکن جو خیرخواہی کرنے والا ہوتا ہے اس کی سمجھ ضروری ہے کہ نہیں یہ ہے خیرخواہی. اور جب میں نے یہ بات اس کے سامنے رکھی تو اس نے کہا ٹھیک، یہ بات تو ٹھیک ہے. تو میں نے کہا بات یہی ہے، اور کیا بات ہے؟ میں نے کہا تم مجھے اس بات کی ضمانت دے رہے ہو کہ جس مزوں میں تم بیٹھے ہو اچانک کوئی طوفان، کوئی زلزلہ، کوئی اور کسی قسم کی آسمانی آفت، کوئی قدرتی کوئی مصیبت تمہارے اوپر نہیں آ سکتی، اور چلو یہ نہ بھی آئی تو زندگی اگر اسی طرح غفلت سے گزارو گے تو کیا موت کے بعد جو لوگ کہتے ہیں کہ آپ سے پوچھا جائے گا، تو جو لوگ کہتے ہیں کہ آپ سے نہیں پوچھا جائے گا، کم از کم آپ ان دونوں کا موازنہ تو کر لیں. جو لوگ کہتے ہیں کہ ایک دفعہ تم سے پوچھا جائے گا، وہ لوگ کردار میں، اخلاق میں، صداقت میں، امانت میں، دیانت میں، عقل میں، فہم میں، کردار میں ساری دنیا سے بڑھ کر ہیں. اور جو لوگ کہتے ہیں کہ نہیں بابر بعیش کوش کے عالم دوبارہ نہیں، اس مزے کرو کچھ بھی نہیں ہے، ان کے کردار کو دیکھو، سب سے جھوٹے، دغاباز، فریبی، فراڈیے، دنیا جہان کے منافق، بے عقل، کم عقل، ایسے کردار اور ایسے اخلاق والے کہ ان کے کردار پر اعتماد ہی نہیں کی جا سکتا. اب ان دونوں کی باتوں کو رکھو تو کم از کم عقل یہی کہتی ہے کہ بھائی ان لوگوں کی بات مانی جائے. ان لوگوں کی بات کیوں مانتے ہو جن کی زبان پر تم اعتماد نہیں، جن کے اخلاق قابل اعتماد نہیں ہے؟ تو انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک بہت بڑی جماعت وہ یہ کہہ چکی ہے
اسی طرح انبیاء کے بعد صدیقین اور شہداء اور صالحین اور عقل مندوں کی ایک بڑی جماعت یہ بات کہتی چلی آ رہی ہے ہر زمانے میں اور دلائل کے ساتھ اور پوری اپنی زندگی اسی بنیاد پر وہ ڈھال رہی ہے، پوری زندگی اسی بنیاد پر گزار رہی ہے کہ نہیں ہم سے کوئی بات پرس ہوگی۔ تو میں تو یہی بات تمہیں بتا رہا ہوں، اور وہی پہ جو امتحان ہوگا اس امتحان پر سارا دارمدار دنیا کا امتحان اسی لیے اصل امتحان نہیں ہے کہ جس کے بعد کوئی دوسرا چانس ہے پاس ہونے کا، اسے فیل ہونا نہیں کہتے، اور جس پاس ہونے کے بعد فیل ہونے کا چانس ہے، خطرہ ہے، تو اسے فیل پاس ہونا نہیں کہتے۔ پاس حقیقت میں اسی کو کہتے ہیں جس کے بعد فیل ہونے کا خطرہ نہیں، اور فیل ہونا اس کو کہتے ہیں جس کے بعد پاس ہونے کی کوئی چانس نہیں، کوئی موقع نہیں۔ تو ہم تو یہی بات کر رہے ہیں، یہ ہے آزادی حقیقت میں، یہ ہم خیر خواہی کر رہے ہیں، یہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر، یہ خیر خواہی ہے۔ پھر کچھ لوگ یہ اعتراض بھی کرتے ہیں کہ نہیں جی، آپ کی وجہ سے آپ ہمارے معاملات میں مداخلت تو کر رہے ہیں، کم از کم آپ اس کو خیر خواہی سمجھتے ہیں، میں اس کو مداخلت سمجھتا ہوں۔ ان ساری باتوں کو چھوڑے جو بعد میں آنے والے ہیں، موجودہ دور کی بات کریں۔ عین اسی وقت جب میں کوئی غلطی کر رہا ہوں اور تم مجھے ٹوکتے ہو، تو گویا کہ تم میرے معاملات میں مداخلت کر رہے ہو۔ تو میں نے آج اس حدیث پر بہت سوچا اور میرے ذہن میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات ڈال دی کہ حقیقت میں جو آپ کے معاملات میں مداخلت کر رہا ہوں، حقیقت میں ایسی بات نہیں ہے، آپ کو میں اپنے معاملات میں مداخلت سے روک رہا ہوں۔ تصویر ایسی نہیں ہے، تصویر ایسی نہیں ہے کہ آپ مجھے یہ کہیں کہ آپ میرے معاملات میں مداخلت کر رہے ہیں، تصویر ایسی ہے کہ میں آپ کو روک رہا ہوں کہ آپ میرے معاملات میں مداخلت نہ کریں، اسی وجہ سے میں آپ کو امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کر رہا ہوں۔ یہ کیسے؟ یہ اسی لیے کہ آپ مجھے کیسے سمجھائیں گے کہ انسان کا کوئی ایسا عمل جو وہ برملا کر رہا ہو اور کھلے انداز سے کر رہا ہو، وہ صرف اسی تک محدود رہے گا؟ آپ اگر چوری کی تعلیم دے رہے ہیں اور چوری کر رہے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے جیسے اور چوروں کو بھی چور، لوگوں کو بھی چور بنا رہے ہیں۔ آپ اگر دھوکہ دے رہے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ آپ کے ساتھ محدود نہیں ہے، آپ دوسرے لوگوں کو بھی دھوکہ دینے کی تعلیم دے رہے ہیں۔ آپ اگر گالی دے رہے ہیں اور میں آپ کو روک رہا ہوں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ گالی کو اپنے طور پر محدود نہیں کرتے، بلکہ آپ دوسرے لوگوں کو بھی گالی دینے کی تعلیم دے رہے ہیں۔ جو بھی برائی آپ کر رہے ہیں اور آپ کو کوئی روک رہا ہے، تو وہ حقیقت میں آپ کو برائی سے جو روک رہا ہے، وہ آپ کو اس بات سے روک رہا ہے کہ آپ اس کے معاملات میں اس کو کم از کم اس بات میں مجبور نہ کرے کہ اسے اس کا برا اثر پہنچے۔ ظاہر ہے کہ آپ اس وقت اکیلے ہیں، اسی سے بھی اسے تکلیف ہو رہی ہے، لیکن اگر اس بات کو چھوڑیں، اگر آپ کسی کو چوری کی تعلیم، سود کی تعلیم، ظلم کی تعلیم، قتل کی تعلیم، بغاوت کی تعلیم، غیبت کی تعلیم، کسی مسلمان کی بے ادبی اور بے عزتی کی تعلیم دے رہے ہیں اپنے عمل سے، یہ تعلیم ہے۔ عمل تعلیم تو صرف زبان کی نہیں ہے، زبان تو دو چٹان زبان ہے، تعلیم تو اس پورے نظام، پورے جسم کو کسی معاملے میں استعمال کر، یہ تعلیم ہے۔ حقیقی تعلیم تو عملی تعلیم ہے۔ تو عملاً اگر آپ یہ کام کر رہے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ باقی لوگوں کو بھی اپنے جیسے چور بنا رہے ہیں، باقی لوگوں کو اپنے جیسے ظالم بنا رہے ہیں، اور ظاہر ہے کہ باقی لوگ ظالم بنیں گے تو ان کا مظلوم تو کوئی ہوگا نا، جو چور بنے گے تو کسی سے تو چوری کرے گا نا، تو وہ تو میں بھی ہو سکتا ہوں۔ اگر وہ ظالم بنتے ہیں تو میں بھی مظلوم بن سکتا ہوں، اگر وہ چور بن سکتے ہیں تو میرا گھر بھی وہ گھر ہو سکتا ہے جس سے چوری کی جائے، اگر وہ گالی دینے والے بن سکتے ہیں تو میں بھی وہ شخص بن سکتا ہوں کہ اسے گالی دی جائے۔ تو میں جو تمہیں برائیوں سے روکتا ہوں، تو اس میں حقیقت میں تجھ کو اس معاملے سے روک رہا ہوں کہ میرے معاملات میں وہ مداخلت نہ کرو جو میرے لیے ٹھیک نہیں، اور صرف میرے لیے بھی نہیں، دوسروں کے لوگوں کے لیے بھی ٹھیک نہیں۔ حقیقت میں لوگوں کو کیا ہو گیا ہے کہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر سے اسی طرح ڈرتے ہیں؟ یہ اسلام سے ڈرتے والے ہیں، اسلام سے ڈرتے ہیں، ان کی زندگی گندگی میں گزرتی ہے، یہ صفائی سے ڈرنے والے لوگ ہیں، سچائی سے ڈرنے والے لوگ ہیں، یہ حق کی ادائیگی سے ڈرنے والے لوگ ہیں، ان کو حق لینا تو پسند ہے، حق دینا ان کو پسند نہیں ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو اس بات سے ڈرتے ہیں کہ ہم سے کوئی حق لے لے یا ہمیں حق کبھی ادا نہ کرنا پڑے۔ اور میں حیران ہوں، بعض لوگ
مذہب کا اور بزرگی کا لبادہ اڑ کر بھی نہی عن المنکر کے خلاف باتیں کر رہے ہیں کہ جی نہی عن المنکر کرو گے تو اگلے والے کے ذہن میں ایک ضد پیدا ہو جائے گی, وہ ضد پر اتر آئے گا, اس میں ایک رد عمل اور ایک ریئیکشن پیدا ہوگا. تو بجائے اس کے کہ آپ اسے برائی سے روکتے ہیں تو آپ گویا کہ اس کے ذہن کے اندر, اس کی فکر کے اندر, اس کے دل کے اندر ایک ریئیکشن پیدا کر رہے ہیں. وہ کہے گا کہ چلو میں نے تو نہیں کرنا تھا لیکن جب تم اب کہہ رہے ہو کہ نہ کرو تو میں اب کروں گا. یہ ایک انتہائی منفی قسم ذہنیت ہے, منفی قسم لوگوں کی ذہنیت ہے. حقیقت ایسی بات نہیں ہے. ہمیشہ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے اندر امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کی ذمہ داری لگائی ہے, اور اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کے مقابلے میں اپنی عقل کو پیش کرنا یہ شیطان کا کام تو ہو سکتا ہے, مومن کا کام نہیں ہو سکتا, مومن کا کام نہیں ہو سکتا. نہی عن المنکر میں تو پھر جہاد بھی آتا ہے, نہی عن المنکر میں تو کئی چیزیں سزاؤں کا نفاذ بھی آتا ہے جو اسلامی حکومت کی ذمہ داری ہے, حدود کا نفاذ بھی آتا ہے جو اسلامی حکومت کی ذمہ داری ہے. کیا ان ساری ذمہ داریوں کو تم نکال کر اسلام کی کون سی تصویر لوگوں کے سامنے رکھو گے, کون سی تصویر تم مانو گے اسلام کی؟ اور کبھی کہتے ہیں کہ نہیں جب آپ نیکی کی طرف بلائیں گے لوگوں کو تو برائی خود ختم ہو جائے گی. تو اگر میں یہ کہوں کہ جب تم برائی سے روکو گے تو نیکی خود بخود آ جائے گی تو پھر یہی بات تو اسی اپنی جیسی بات سے اڑ جائے گی. کہتے ہیں کہ جب آپ روشنی کر لیں گے, شمع جلائیں گے تو پھر اندھیرا خود بخود ختم ہو جائے گا, اندھیرا خود بخود. بھائی اندھیرے کے ختم کرنے کے لیے یہ روشنی جلانا یہ حقیقت میں نہ ہے نہ منکر ہے. آپ اس سے صرف ایک قسم کی تعبیر کیوں کرتے ہیں؟ ایک قسم, ایک صاحب نے مجھے آ کر کہا کہ فلان جگہ پہ تقریر ہو رہی تھی اور اس میں ایک مولوی صاحب نے کہا, مولوی صاحب ہوگا یا ویسے بزرگ کا کہا ہوگا, اس نے کہا کہ دیکھو اللہ رب العالمین نے فرعون کے بارے میں موسیٰ علیہ السلام کو یہ نہیں کہا کہ یہ تلوار لے لو اور فرعون کے سر کو دے مارو, بلکہ اس کو کہا کہ اذهب الى فرعون انه طغى, فرعون کے پاس بھی جاؤ تو آج نصیحت کرو. ہم وہاں نصیحت کرتے ہیں اور تم لوگ تو بس تلوار کی باتیں کر رہے ہو. پھر جب اس کے ہاتھ میں لاٹھی تھی تو فرعون بھی ایک طرف فرعون بھی تھا اور دوسری طرف دریا تھا. تو وہ مولوی صاحب کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو یہ حکم نہیں دیا کہ یہ لاٹھی جو تمہارے پاس ہے یہ فرعون کے سر پر دے مارو, اس کے بارے میں تو یہ کہا کہ یہ لاٹھی دریا پر دے مارو. تو اگر لاٹھی مارنی ہی تھی تو اللہ تعالیٰ نے دریا کو مارنا تو تم بھی دریاؤں کو مارو, زمین کو مارو, دیواروں کو مارو, کسی کے سر کو کیوں مارتے ہو, فرعون کے سر کو کیوں مارتے ہو؟ تو میں نے کہا مولوی صاحب تم ادھر تھے تو تم سے اتنا نہ ہو سکا, کم از کم اس کو یہ کہتے کہ تمہیں فرعون سے اتنی محبت کیوں ہے. پہلی بات تو یہ, فرعون سے تمہیں اتنی محبت کیوں ہے پہلے تو اس کو ذرا وضاحت سے بتاؤ. دوسری بات یہ ہے کہ تمہیں اتنا نہیں معلوم کہ موسیٰ علیہ السلام اگر فرعون کے سر کو لاٹھی مارتے تو ایک فرعون ہی ڈھیر ہو جاتا, لیکن اگر اس نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے دریا کو لاٹھی ماری تو صرف فرعون ہی نہیں سارے اس کے لاؤ لشکر ہی ڈوب گئے. تو صرف ایک فرعون کو ڈبونا نہیں تھا بلکہ فرعون کے لاؤ لشکر کو بھی ڈبونا تھا, اور یہ کام لاٹھی کو سمندر دریا پر مار کرنے سے یہ مقصد حاصل ہو جاتا تھا. تمہیں اتنے نہیں معلوم ہو, تمہارا مقصد تمہارا یار تو پھر بھی نہ بچا, صرف اس کے سر پر وار کرنا مراد نہیں تھا, اس کو اپنے ساری فوجوں کے سمیت اس کو غرق کرنا تھا. اور تم اللہ کے بارے میں اعتراض کرتے کہ اللہ نے ایسا کیوں کیا اور ایسا نہیں کیا. تو میں نہیں سمجھتا کہ جو لوگ بے دین ہیں ان کے ذہن کے اندر تو امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے بارے میں کئی قسم کے اعتراضات اور سوالات ہوں گے, جن کو بارے میں کچھ میں نے آپ کے سامنے رکھ بھی دیا ان کے جوابات بھی. لیکن جو مذہبی قسم کے لوگ ہیں, جو دین کے نام سے کام کرنے والے لوگ ہیں, ان کو کیا ہو گیا ہے؟ بہرحال یہ چند تمہید کے ساتھ میں اب ان احادیث کو آپ کے سامنے رکھتا ہوں تاکہ آپ اس سے پھر سوچیں بھی. اور عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے, رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اول ما دخل النقص علی بنی اسرائیل, بنی اسرائیل کے اندر خرابی کیسے پیدا ہوئی؟ پہلی دفعہ بنی اسرائیل کے اندر جو خرابی پیدا ہوئی وہ اسی طرح تھی کہ کان الرجل یلقى الرجل, ایک آدمی دوسرے آدمی سے ملتا تھا فیقول یا ھذا اتق اللہ ودع ما تصنع,
تو اسے کہتا تھا اگر اس کے اندر کوئی برائی ہوتی تو اسے کہتا ہے اللہ کے بندے اللہ سے ڈرو اور یہ کام چھوڑ دو جو تم کر رہے ہو، غلط کام کر رہے ہیں۔ ابتدا میں ایسا تھا کہ لوگ ایک دوسرے کو نصیحتیں کرتے تھے اور ایک دوسرے کو برائی سے روکتے تھے۔ فَإِنَّهُ لَا يَحِلُّ لَكَ، یہ کام تمہارے لیے جائز نہیں ہے، اس کو نہ کرو۔ ثُمَّ يَلْقَاهُ مِنَ الْغَدِ، لیکن پھر یہ ہوتا تھا کہ کل اس سے ملتا تھا، فَلَا يَمْنَعُهُ ذَلِكَ أَن يَكُونَ أَكِيلَهُ وَشَرِيبَهُ وَقَعِيدَهُ، پھر وہ اس کو دیکھتے ہی کہ یہ تو وہی شخص ہے جو کل میں نے اس کو برائی کرتے دیکھا تھا اور روکا بھی تھا، آج اس کے ساتھ بیٹھتا بھی ہے اور اس کے ساتھ کھاتا بھی ہے، کھاتا بھی ہے، پیتا بھی ہے اور اس کو روکتا بھی نہیں۔ کہتے ایک دفعہ میں نے روکا ہے اور نہیں روکتا تو میں کیا کروں، تھک گئے جاتے۔ جو امر بالمعروف اور نہی عن المنکر والے تھک جاتے ہیں نا، تو ان کا یہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے میدان میں تھک جانا اور اس کام کو چھوڑ جانا، یہ بھی اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا باعث ہے۔ آخر ایسا تو ہوا نا صورت اعراف میں جو بتایا گیا کہ جو لوگ پہلے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرتے تھے وہ آخر تھک گئے اور بیٹھ گئے نا۔ لمت عزون قوم اللہ مہلکہم ومعذبہم عذابا شدیدا، دوسروں کو کہنے لگا یار بھی ویسے بھی غرق ہونے والے ہیں، تم ان کو کیوں ہاں مخا روکتے ہیں، چھوڑے ان کو یہ جانے۔ لیکن جب عذاب آیا تو جو برائی سے روکنے والے تھے ان کے بارے میں تو کہا گیا کہ بچ گئے، جو برائی کرنے والے تھے ان کے بارے میں کہا گیا کہ تباہ ہو گئے۔ اب کچھ لوگوں کو سمجھ نہیں آئی تو کہتے ہیں یہ تیسرا فرقہ، تو کچھ لوگوں نے تو یہ کہا کہ یہ اتنے بھی نہیں ہے کہ ان کا کوئی ذکر کیا جائے، یہ اتنے بھی نہیں، اس بھی قابل نہیں ہے کہ ان کا ذکر کیا جائے۔ لیکن حقیقت میں دیکھا جائے تو کیا یہ گناہ نہیں ہے؟ گناہ کو دیکھ کر روکنا فرض ہے، تو کیا فرض چھوڑنا گناہ نہیں ہے؟ اگر وہ لوگ سبت کے دن اور ہفتے کے دن شکار کرتے تھے اور وہ شکار گناہ تھا، اللہ نے منع کیا تھا، تو کیا یہ امر بالمعروف لازم نہیں تھا ان کے اوپر؟ تو اگر وہ کام گناہ ہے تو یہ گناہ نہیں تھا کہ ایک آدمی جانتا ہے کہ امر وہ منکر کر رہا ہے اور تم اس کو کل تک تو منع کرتے رہے اور آج اس نے منع نہ کیا، تو کیا یہ گناہ نہیں ہے؟ اسی وجہ سے لوگوں نے کہا کہ ظالم وہ بھی ہے جو گناہ کرتا ہے، اور ظالم وہ بھی ہے جو گناہ کو کرتے ہوئے دیکھتے ہوئے اسے روکتا نہیں۔ فلا يحل لك ثم يلقاه من الغد فلا يمنعه ذلك أن يكون أكيله وشريبه وقعيده، اس کے ساتھ بیٹھتا تھا، کھانا کھاتا تھا، پانی پیتا تھا، اس کے ساتھ مجلسیں کرتا۔ فلما فعلوا ذلك، جب ان لوگوں نے یہ کام کیا، ضرب الله قلوب بعضهم ببعض، تو اللہ تعالیٰ نے ان سب کے دل ایک سے جیسے کر دیے، ان کے دلوں کے اندر بھی سے بھی برائی کے بارے میں جو نفرت تھی وہ ختم ہو گئی۔ ظاہر ہے کہ جب آپ برائی کو دیکھتے ہیں اور اس کو روکتے نہیں ہیں تو ظاہر ہے کہ اس کے ساتھ آپ فرمائش کرتے ہیں، اس کو پھر برداشت کرتے ہیں، تو برداشت کرتے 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 پھر اس کے ذہن میں بس وہ برداشت کی بات آ جاتی ہے کہ نہیں یہ تو ٹھیک ہے، یہ تو کوئی بڑی بات نہیں، اگر بڑی بات ہوتی تو آپ اس کو روکتے۔ لیکن جب آپ کو دیکھتے دیکھتے گویا کہ آپ اپنے آپ کو اس بات کا عادی بنا رہے ہیں کہ یہ کوئی بڑی معمول کی چیز ہے، معمولات ہیں، تو پھر آپ کو ایک معمول قسم کی چیز نظر آ جائے گی، آپ کے ذہن کے اندر وہ نفرت جو ہے وہ ختم ہو جائے گی، تو نفرت ختم۔ ثم قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نے پھر آیت کا حوالہ دیا کہ لعن الذین کفروا من بنی اسرائیل علی لسان داود و عیسی ابن مریم، بنی اسرائیل کے جو لوگ کافر تھے ان پر داود علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام کی زبانی لعنت بھی دی گئی، کیوں؟ ذلک بما عصوا وکانوا یعتدون، وہ عصیان اور گناہ کرتے تھے اور حد سے تجاوز کرتے تھے، اور وہ کیا بات تھی؟ کانوا لا یتناہون عن منکر فعلوہ، وہ جو لوگ منکر جو کام کرتے تھے لا یتنا، وہ ایک دوسرے کو روکتے نہیں تھے۔ ان کی سب سے بڑی وجہ یہ تھی کہ ان کے اوپر لعنت کی گئی کہ کانوا لا یتناہون عن منکر فعلوہ، اپنے معاشرے میں جو غلطیاں تھیں ان غلطیوں سے وہ روکنے والے موجود نہیں تھے، کہتے یار چھوڑو اپنا کام کرے تم اپنا کام کلا۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسا نہیں ہے، ایسا نہیں، واللہ اللہ کی قسم، لتأمرن بالمعروف، تم امر بالمعروف کرو گے، ولتنہون عن المنکر، اور تم منکر سے لوگوں کو روکو گے، ولتأخذن علی یدی الظالم، اور تم ظالم کے ہاتھ کو پکڑو گے، ولتأطرنہ علی الحق اطرا، اور تم اسے مجبور کرو گے کہ حق کی طرف لوٹو، نہ حق کے لیے تمہیں نہیں بنایا گیا بڑا، اسے مجبور کرو گے کہ حق کی طرف مڑو، مڑ جاؤ حق کی طرف، ولتقصرنہ علی الحق قصرا، اور ان کے کاموں کو آپ حق تک محدود کرتے رہیں گے،
کہ نہیں تمہارے اختیارات نہ حق کی طرف نہ جائے، تمہارے اختیارات صرف اس بات کی ہے کہ ہمیں ہماری رہنمائی اور ہماری قیادت حق کے ساتھ کیا جائے، ہمیں حق کی طرف لے جایا جائے، درست طریقے سے ہماری رہنمائی کی جائے. باقی حدیث انشاءاللہ بعد میں کسی دوسری موقع پر میں بیان کروں گا، لیکن اس میں ایک نقطہ اور بھی ہے، وہ یہ ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ امر بالمعروف جس طرح حدیث میں ہے، اور باقی حدیث بھی انشاءاللہ اس میں شامل کر لیں گے کسی دوسرے درس میں، وہ یہ کہ جو امر کا جو کہ جو درجات ہیں، من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطيع فبلسانه فإن لم يستطيع فبقلبه، جو لوگ برائی کو دیکھے وہ ہاتھ سے اس کو روکے، ہاتھ سے نہ روک سکے تو زبان سے روکے، زبان سے نہ روک سکے تو دل سے اس میں برا سمجھے. ان تین باتوں کی خیر مزید تشریح بھی ہوگی، لیکن ایک بات اس میں یاد رکھنے کی ہے کہ لوگ اس کے بارے میں کہتے ہیں، اس کی پوری تشریح ہوگی تو پھر سمجھ آ جائے گی کہ اصل معاملہ کیا ہے، لیکن اس پر لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ نہیں جی ہاتھ سے روکنا تو حکومت کا کام ہے، اور حکومت کرتے تو کرتے، نہ کرے تو نہ کرے. تو کیا اگر حکومت برا کام کرتی ہے تو وہ امر بالمعروف و نہی عن المنکر پر صرف لوگوں کی حد تک تمہاری ذمہ داری ہے؟ کیا حکومت کو بتانا مسلمانوں کی ذمہ داری نہیں ہے؟ ان کو کون روکے گا؟ میں حیران ہوں کہ وہ لوگ یہ توجیہ کر کے پھر کہتے جان چھڑا رہتے ہیں. میں بھی کہتا ہوں کہ ٹھیک ہے قوت اس کو نہیں کہتے جو میرے پاس ہے، ایک میرے پاس ایک دو آدمیوں کو روکنے کی قوت ہوگی، لیکن وہ آج ہوں گی کر شاید وہ مجھے بھی روکے نہیں کیوں سے. یہ تو حکومت کا کام ہے، درست ہے میں مان لیتا ہوں، اور حقیقی بات بھی یہی ہے کہ ہاتھ سے روکنا، لیکن یہ بتایا جائے وہ قوت کی بات ہے، جس کے پاس قوت ہو. کتنی قوت ہے؟ میرے بچوں کے بارے میں میرے پاس قوت ہے، میرے خود اپنے ذات کے میرے دس زیر دس لوگوں کے بارے میں میرے ہاتھ قوت ہے، لیکن عام لوگوں کے بارے میں نہیں ہے میرے قوت. قوت کو اسی انداز سے استعمال، لیکن جو حکمران اپنی قوت کو نیکی کے لیے استعمال نہیں کرتے، برائی کے لیے استعمال کرتے ہیں، تو کیا زبان سے ان کو کہنا بھی تمہارے بس میں نہیں ہے؟ اس سے بھی تم معاف ہو گئے ہو؟ کہتے ہیں جی جب تک حکومت نے، تو پھر ایک بات میں یہ کروں کہ جو مقدمۃ الواجب واجب ہو، اگر میں کسی کو کہہ دوں کہ نماز پڑھو، وہ کہتے ہیں میرا وضو نہیں ہے، تو میں اس کو کیا کہوں کہ چلو نہ پڑھو؟ میں کہوں کہ نہ پڑھو، نہیں میں اس کو کہوں گا صرف وضو نہیں ہے تو پہلے وضو بناؤ پھر نماز پڑھو. تو اگر یہ حکومت کا کام ہے کہ وہ منکرات کو زبردستی بند کر دیں اور میرا کام نہیں ہے، تو کیا میرا یہ کام بھی نہیں ہے کہ میں حکومت کو یہ کہہ دوں کہ تمہارا یہ کام ہے، اس سے میں معاف ہو گیا؟ کلا، کبھی نہیں. لوگوں نے، اور یہ بات جو حدیث ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے، ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ، وہ بالکل مروان جو تھا مدینہ منورہ کا حکمران تھا، اس نے عید الفطر کا خطبہ عید الفطر کی نماز سے پہلے پڑھا، حالانکہ خطبہ تو عید کا بعد میں ہے. تو ایک شخص اٹھا، اس نے کہا امیر صاحب یہ خطبے نماز سے پہلے نہیں ہوتے، خطبے جمعہ کی نہیں ہے، خطبہ جمعہ کا خطبہ جو ہے وہ نماز جمعہ سے پہلے ہے، عید کا خطبہ نماز عید کے بعد ہے. لیکن وہ بعد اس لیے نہیں کرتا تھا کہ بعد میں نماز پڑھتا لوگ اس کا خطبہ سننے ہی نہیں چاہتے تھے، اس نے اب آئے تو نماز کے لیے تو تھے، نماز تو پڑھنا چاہتے تھے لیکن اس کا خطبہ نہیں سننا چاہتے تھے ان کے کرتوتوں کی وجہ سے. تو انہوں نے خطبہ، مروان نے خطبہ نماز عید سے پہلے کر دیا. تو ایک شخص اٹھا، اس نے کہا حضرت یہ خطبہ نماز سے پہلے نہیں ہے، یہ بعد کے ہے. تو اس نے کہا قد ترے کما ہونا، صحابہ کرام نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے نہیں دیا خطبہ، بعد میں دیا. اس نے کہا قد ترے کما ہونا، لیکن وہ پرانی باتیں کرتے ہو، چھوڑو باتیں ختم ہو گئی ہیں، ممبر رسول پر کھڑے ہو کر اس نے کہا وہ باتیں ختم ہو. اب اس سے بات مطلب اس کو بات پہنچانی تھی، اس بات اس نے نہیں مانی. تو جب وہ بیٹھ گیا تو حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اما ھذا فقد قضا ما علیہ، بس اس شخص نے تو وہ کام کیا جس کی ذمہ داری تھی، بات سمجھا دی اسے. اور اس کا بھی پتہ چلا کہ وہ حدیث کسی دلیل کی بنیاد پر یہ نہیں کر رہا، بس زبردستی کر رہا ہے. اب اس کے سوا کیا رہ جاتا ہے کہ ہم تلواریں اٹھائیں اور اس کا خاتمہ کر دیں؟ تو یہ تو نہیں ہو سکتا، اس کے لیے تو اور شرائط ہیں، اس کے لیے تو اور طریقہ کار ہے، کچھ اصول ہے، کچھ ضوابط ہیں، کچھ طریقہ ہے، کچھ تیاری ہے.
تو بہرحال یہ حدیث ہی ایسے ہی ماحول میں ہے, لیکن ہمارے لوگ جو ہے نا نہ امر بالمعروف کو جانتے ہیں نہ امر منکر کو جانتے ہیں, اور جب اس طرح کی بات آ جاتی ہے کہ بھائی کہتے ہیں قوت نہیں ہے, بھائی قوت نہیں ہے, جو جب وضو نہیں ہے تو نماز مساقط ہو گئی, تو اگر وضو نہ ہونے کی وجہ سے نماز معاف نہیں ہے تو قوت نہ ہونے کی وجہ سے یہ چیز کیسے معاف ہو گئی. اور دوسری بات یہ ہے کہ کم از کم زبان سے تو بات کہہ دو نا, تم ان کی ذمہ داری, چل تم ہاتھ سے نہیں روک سکتے ہو, تو جو غلط کام ہو رہا ہے اس کے بارے میں زبان سے تو کہہ دو کہ بھائی یہ کام غلط ہے. اپنے اپنے ماحول کے اندر اس طرح کی بات ہونی چاہیے. باقی احادیث انشاءاللہ بعد میں. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم. السلام علیکم.